बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 19 मार्च 2021 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स किसी मुसलमान का हक अपनी झूठी कसम के जरिए मार ले, अल्लाह ने इसके लिए जहन्नम वाजिब कर दी है और जन्नत इस पर हराम कर दी है। एक शख्स ने पूछा, अगरचे वो कोई मामूली चीज हो ए अल्लाह के रसूल? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगरचे वो दरख्त की कटी हुई शाख ही क्यों ना हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन अहादीस और कुरानी आयात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। बहुत सारे मेरे भाइयों ने सवालात पूछे कि बहरीन और दीगर सऊदी अरब से करीबी ममालिक के ज़रिए सऊदी अरब में लोग आ रहे हैं। मुख्तलिफ चैनल्स पर इस तरह से वीडियो भी शेयर की जाती हैं जिसमें मुख्तलिफ लोगों की आवाज़ या मुख्तलिफ लोगों के वीज़ों की स्टैम्प भी शेयर की जाती है। दोस्तों, एक बात अच्छे तरीके से याद रखें, जो भी कार्रवाई ये तमाम वीडियो चैनल्स और दीगर ज़राए से आप लोगों को शेयर की जाती हैं, ये सरासर गैर कानूनी और हकीकत पर मबनी नहीं। गैर कानूनी काम तो किसी भी मुल्क में किसी भी ज़राए से किया जा सकता है। सऊदी अरब के जो भी ज़राए हैं उसमें इन तमाम चीज़ों की या तमाम तर तरीक़ाकार का कोई एलामिया जारी नहीं हुआ है। मैं आप तमाम भाइयों को अपने इन चैनल्स पर मुस्तनद खबरें शेयर करता हूँ। कोई लगी लिपटी खबरें या दूसरे लोगों की आवाज़ें या उनके वीज़े दिखाकर मैं आपको गुमराह नहीं करना चाहता, क्योंकि मैं खुद भी सऊदी अरब में हूँ और आप तमाम भाइयों की मुश्किलात में इजाफा करना नहीं चाहता हूँ। आप सब्र रखें, अल्लाह से दुआ करें। आपका जब नसीब होगा दोस्तों, याद रखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको खुद बखुद उस जगह पर पहुंचा देंगे। याद रखें, ये जो सोशल मीडिया पर मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ ऑडियो की वॉइस और स्टैम्प्स दिखाकर आप लोगों को इमोशनल यानी जज्बाती करके इस बारे में कि आप ये भी रास्ता इख्तियार करें लाने की कोशिश करते हैं, वाज़िया कहता हूँ, ये लोग खुद एजेंट हैं और दूसरे लोगों से पैसे बटोर कर सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद को पहुँचाने की कोशिश करते हैं। 100 में से कोई एक या 2 बंदे अगर पहुंच भी गए तो ये कोई बड़ी बात नहीं। ये गैर कानूनी तरीकाकार दुनिया के तमाम ममालिक में ही चलता है। ऐसे अफराद से बचने की भरपूर कोशिश करें। सऊदी अरब के अहम सनती शहर जद्दा से खबर आई है कि 6 पाकिस्तानी अफराद को गिरफ्तार किया गया है। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें 6 अफराद को बुरी तरह आपस में लड़ते हुए दिखाया गया। इनके जो भी ज़ाती आपस में इख्तलाफ हों, मगर सड़क पर इस तरह से लड़ना इन 6 के लिए मुश्किलात खड़ी कर गया है। 6 के 6 अफराद को सिक्योरिटी इदारों ने सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल होने के बाद फौरी तौर पर गिरफ्तार किया और इनके केस को सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। दोस्तों, गैर मुल्की अफराद किसी भी दूसरे मुल्क में अपने मुल्क की सफारतकारी करते हैं यानी नुमाइंदगी करते हैं। इस तरह की हरकत करने से दूसरे पाकिस्तानी भाई जो रोजगार के सिलसिले में सऊदी अरब में आते हैं या मौजूद हैं, उनके लिए भी परेशानी का बायस बनते हैं। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद सऊदी अरब में आने के लिए इस वक्त तरस रहे हैं, आना चाहते हैं, मगर जो कुछ अफराद मौजूद हैं उनकी हरकत आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि किस तरह से कवानीन की धज्जियां उड़ा रहे हैं और इसी बुनियाद पर ये गिरफ्तार हुए और अब ये 100% सऊदी अरब में से हमेशा के लिए डिपोर्ट होंगे। सऊदी एयरलाइन की जानिब से ताज़ा तरीन रिपोर्ट आई है कि 11.2 बिलियन रियाल, जो कि 3 अरब डॉलर के करीब रकम बनती है, 6 बैंकों के साथ मुआहिदे कर लिए गए हैं। इन 6 बैंकों के साथ मिलकर 73 यानी 73 हवाई जहाज सऊदी एयरलाइन के बेड़े में शामिल हो रहे हैं। सऊदी एयरलाइन अपने इस सेटअप में मजीद वसअत इख्तियार कर रहा है, जो कि आने वाले दिनों की प्लानिंग के लिहाज से है। इंशाल्लाह दोस्तों, इंटरनेशनल परवाज़ों के बारे में आज कल में किसी भी टाइम खुशखबरी आ सकती है, लिहाजा एहतियाती तदाबीर पर
پوری طرح عمل درآمد کریں۔ مختلف یورپی ممالک ہوں یا خلیجی ممالک، وبائی مرض کرونا سے سبھی ملک متاثر ہیں۔ تمام تر احتیاطی تدابیر کے ساتھ مختلف ممالک آہستہ آہستہ پروازیں کھول رہے ہیں۔ سعودی عرب میں مفتی اعظم شیخ عبدالعزیز الشیخ سے وبائی مرض کرونا کے بارے میں سوال کیا گیا۔ ان سے پوچھا گیا کیونکہ رمضان کی آمد ہے، اس میں روزے کے دوران اگر ویکسین یہ لگوائی جائے گی تو کیا اس سے روزہ میں مشکلات تو نہیں ہوں گی؟ تو اس بارے میں انہوں نے کہا کہ وبائی مرض کرونا کی ویکسین سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے۔ روزے کی کنڈیشن میں اگر وبائی مرض کرونا لگوائی جائے گی تو اس سے روزے کی صحت پر کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے بتایا کہ جمعرات کو مملکت کے 5 علاقوں میں 5 نمازیوں میں وبائی مرض کرونا کے کیسز آ جانے کی بنا پر مساجد عارضی طور پر بند کر دی گئی ہیں۔ جب وبائی مرض کرونا سے متعلقہ مریضوں سے پوچھا جاتا ہے کہ کس مسجد میں ان کا آنا جانا تھا تو ان کو اس بارے میں فوری طور پر اطلاعات کے مطابق ان مساجد کو جا کر عارضی طور پر بند کیا جاتا ہے تاکہ دوسرے افراد میں ان جراثیم کو منتقل ہونے سے بچایا جا سکے۔ صفائی ستھرائی اور تمام تر احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کے بعد مساجد کو 1 ہفتے کے دوران دوبارہ سے کھولا جاتا ہے۔ گزشتہ 39 روز کے دوران وبائی مرض کرونا کی بنا پر مملکت میں 311 مساجد عارضی طور پر بند ہوئیں، جبکہ 294 کو سینیٹائزنگ اور حفظان صحت کے انتظامات کے تحت دوبارہ سے کھول دیا گیا ہے۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے تمام نمازیوں اور مساجد کے منتظمین کو پھر تاکید کی ہے کہ سب لوگوں کی صحت اور سلامتی کا خیال رکھیں۔ اگر کوئی شخص وبائی مرض کرونا کی علامات یعنی اسے بخار، کھانسی یا دیگر سر درد محسوس ہو رہا ہے تو ایسی حالت میں مسجد میں جا کر نماز ادا کرنے کی بجائے گھر پر ہی نماز ادا کر لے تو بہتر ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے بتایا ہے کہ سعودی عرب میں 2 افراد کو سزائے موت دی گئی ہے۔ پہلا سعودی شہری ہے جبکہ دوسرا غیر ملکی ہے جس کا تعلق سوڈان سے ہے۔ سعودی شہری نے اپنے ہی ہم وطن کو اختلاف کی بنا پر قتل کر دیا تھا، جبکہ سوڈانی نے ایک سعودی شہری کو قتل کیا تھا اور یہ واقعہ طائف میں رونما ہوا۔ اسی بنیاد پر تمام ثبوت ملنے کے بعد دونوں افراد کو سعودی عرب کے قوانین کے مطابق سزائے موت سنا دی گئی ہے۔ سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ نیا نظام جو 14 مارچ 2021 سے شروع ہو چکا ہے ایسے غیر ملکی افراد کے لیے کارآمد ہے جن میں مندرجہ ذیل خصوصیات پائی جاتی ہیں، یعنی جن کا اقامے کا معنی تجاری ہو، وہ گھریلو ملازمت کے طور پر کام نہ کرتے ہوں، نئے ویزے پر آنے والے فرد کو 12 ماہ پورے ہو چکے ہوں، اس کے بعد وہ دوسری جگہ ٹرانسفر لے سکتا ہے اگر اس کا پہلا کفیل اس پر راضی ہو۔ اس کے کفیل کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ 12 ماہ سے پہلے اس کا خروج نہایہ لگا کر اسے اپنے ملک واپس بھی بھیج سکتا ہے۔ تیسرا اہم پوائنٹ جو کہ وزارت عمل کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ ملازم اپنے کفیل کے ساتھ ہی لازمی کام کر رہا ہو، حروب اس پر نہ لگا ہو، چاہے اس کا اقامہ ختم ہو، مگر حروب جیسا اہم نقطہ اس پر لاگو نہ ہو، لہذا غیر ملکی افراد حروب سے ہر صورت میں بچنے کی کوشش کریں۔ جن افراد کے آلریڈی حروب لگے ہوئے ہیں وہ پاکستانی سفارتخانے، انڈین سفارتخانے یا جس بھی ملک سے آپ کا تعلق ہے ان سے رابطہ کریں تاکہ اس بارے میں وہاں پر ایک اہم سیکشن کام کرتا ہے وہ آپ کی مدد کر سکے۔ سعودی مکتب عمل کی جانب سے مزید بتایا گیا کہ ملازمت تبدیلی کی پہلی ہی درخواست جو آپ نے دی ہے وہ لازمی طور پر اسے ختم کرنا ہوگا، کوئی دوسری جگہ ٹرانسفر کروانے سے پہلے پہلی طلب کینسل ہوگی۔ اس بارے میں دوستو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جس جگہ پر آپ نے اس ٹرانسفر کے لیے اپلیکیشن دی ہے، نئی جگہ پر طلب گئی ہے، ان سے کہیں کہ پہلی اگر آپ نے طلب دی ہے آپ اس جگہ ٹرانسفر نہیں کروانا چاہتے تو اسے کینسل کر دیں، تب ہی آپ دوسری درخواست یعنی ٹرانسفر کی دوسری طلب ڈلوا سکتے ہیں۔ سعودی وزارت افرادی قوت کا مزید کہنا تھا کہ پہلے کفیل کو ملازمت تبدیلی کی درخواست 90 یا 1 ماہ پہلے دینا ہوگی، جو بھی کانٹریکٹ میں درج ہے اسی کے مطابق غیر ملکی افراد اپنے لیے قوانین کے لحاظ سے کام کریں گے تو انہیں کفالت کا سسٹم جو بھی دوسری جگہ ملازمت کے لیے سہولیات ہیں اس سے وہ بہتر فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔
سعودی محکمہ موسمیات نے جمعے کو سعودی عرب میں موسمی تبدیلیوں کے بارے میں پیشنگوئی جاری کر دی ہے۔ سعودی ذرائع ابلاغ سے جو اطلاعات ملی ہیں کہ جمعے کو سعودی عرب کے زیادہ تر علاقوں میں موسم مستحکم رہے گا، جبکہ شمالی علاقہ جات میں ٹیمپریچر کم ہونے کا امکان ہے۔ قومی مرکز نے مزید بتایا کہ جمعے کو سب سے زیادہ گرمی 39 سینٹی گریڈ مکہ المکرمہ، جبکہ طریف کے علاقے میں 6 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر ریکارڈ پر آیا ہے۔ جمعے کو بحر احمر سے ہواؤں کا رخ سعودی عرب کے مختلف علاقوں کی جانب ہوا، جس سے مزید سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں گرد و غبار کا طوفان آ سکتا ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات نے کہا کہ اگلے چند روز تک موسم مستحکم رہے گا، مگر اس کے بعد پھر موسم میں تبدیلی رونما ہوگی۔ آندھیاں چلنے کا امکان ہے، جبکہ کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش بھی ہو سکتی ہے۔